यस डैड, पेरिस कंसर्ट में मेरा शामिल होना लाजमी है। वो लैपटॉप में कुछ ज़रूरी काम कर रहा था, तभी ज़ियाद शाह का परेशान चेहरा नहीं देख सका। अपना ख्याल रखना और गार्ड्स को अपने इर्द गिर्द ही रहने देना। ज़ियाद शाह उसके करीब बैठ गए। डैड, जरजान ने लैपटॉप छोड़कर उनका हाथ अपने हाथों में लिया। मैं एक जमील शेख के डर से घर में चुप कर या अपने इर्द गिर्द हज़ारों लोगों को मजमुआ जमा करके नहीं रह सकता। वो अपनी किसी भी कोशिश में कामयाब नहीं हो सका। जब तक अल्लाह ताला की रहमत मेरे साथ है, तब तक वो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। जरजान नरमी और हलावत से कहने लगा, जरजान मुझे उससे डर लगता है। ज़ियाद शाह ने उसके हाथों को मजबूती से पकड़ा। जरजान तो उनकी आंखों का डंडक था। कुछ पल दूर होता तो ज़ियाद शाह पागल होने लगते। पता नहीं वो 7 साल जरजान के बगैर कैसे रह गए, या फिर ये सब उन 7 सालों की जुदाई का नतीजा था कि अब वो अपने बेटे से पल भर भी दूर नहीं रह सकते। डर, कम ऑन डैड, डरना उस शख्स से चाहिए जो हमारे सामने हमारी आंखों में आंखें डालकर हमें नुकसान पहुंचा सके। मगर जमील शेख खुद एक डरपोक इंसान है, तभी तो हमेशा चुप कर वार करता है। भला उस डरपोक इंसान से क्या डरना? अगर उसमें हिम्मत है तो कभी मेरे सामने आए, फिर बराबरी का मुकाबला होगा और तब मैं खुद उसे जिंदा ज़मीन में गाड़ दूंगा। जरजान बबरे शेर की तरह बोला, फिर भी अपना ख्याल रखना। ज़ियाद शाह को यकीन था उसका बेटा कभी भी जमील शेख से नहीं डरने वाला। जो हुक्म आपका, वो परमाबरदारी से बोला। ज़ियाद शाह उसके इस अंदाज पर मुस्कुरा उठे और जाते हुए उसके बुरे बालों में हाथ फेरते गए। डैड, अपने बालों का हेयर स्टाइल खराब होने पर वो चिल्ला उठा और दोनों हाथ बालों में फेरने लगा। तभी उसके मोबाइल पर नीलम की कॉल आई। अस्सलाम वालेकुम माम, वो खुशदिली से बोला। वालेकुम अस्सलाम। अगर अपने बाप से फुर्सत मिल गई हो तो थोड़ा वक्त अपनी माँ को भी दे दिया करो। पिछले 2 दिन से तुम्हारे आने का इंतज़ार कर रही हूँ और जरजान तुम अभी तक नहीं आए। नीलम रंजीदगी से बोलने लगी। मॉम, ऐसी कोई बात नहीं है, मैं कुछ देर बाद आपके पास ही आने वाला था। पता नहीं नीलम को कैसे इल्हाम हो जाता था ज़ियाद और जरजान एक साथ बैठे हैं। ऐसी ही बात है जरजान, तुम मुझसे ज़्यादा ज़ियाद शाह से मोहब्बत करते हो। अगर 2 दिन तक तुम्हें मेरी खबर ना मिले तुम आराम से रहोगे, लेकिन अगर 2 दिन तक ज़ियाद शाह तुम्हारे सामने ना रहे, तुम पागलों की तरह अपने बाप को ढूंढने लगोगे। बस ऐसी बात है। क्यों, मैंने सही कहा ना? जरजान ने लब बेंच लिए। कहीं न कहीं नीलम ठीक कह रही थी। पता नहीं नीलम किस चीज़ का गुस्सा जरजान पर निकाल रही थी। ये तो जरजान को वहाँ जाकर ही मालूम होगा। मैं अभी दुरानी हाउस आता हूँ। तवील खामोशी के बाद जरजान ने यह कहकर फ़ोन रख दिया और कुर्सी की सीट से पुश टिका दी। आसमान रात की सियाही में अनगिनत चमकदार सितारों को अपने सीने से लगाए हुए था। हज़ारों सितारों में कोई रोशनी तो ऐसी होगी जो उसके बख्त को चमका देगी। वो बेख्याली में नजर आसमान पर जमाए खड़ी थी। जरजान की कंकार ने उसे अपनी तरफ मुतवज्जे किया। आप अभी तक नहीं गए? वो पिछले 3 घंटों से घर पर नहीं था। जरजान का सामान तो ड्राइवर कब का ले जा चुका था, इसलिए अब गिने को लगा जरजान चला गया है। तुम्हें बहुत जल्दी है मेरे जाने की। जरजान ने आईब्रू सुकेड़े। वो पिछले 3 घंटों से नीलम के पास था। नीलम का गुस्सा सिर्फ इस बात पर था कि जरजान पिछले 2 दिन से आने का कहकर नहीं आ रहा था। जरजान को अपनी गलती पर शर्मिंदगी हुई और वो पिछले 3 घंटे से अपनी गलती का ज़ाला कर रहा था। जरजान के पेरिस जाने का सुनकर नीलम का दिल मोम हुआ और तब जाकर उसे माफ़ी की सनद हासिल हुई। नहीं, न आप यहाँ थे और न ही आपका सामान, इसलिए मुझे लगा आप चले गए। वो सर झुकाकर शर्मिंदगी से कहने लगी, हाँ बस जा रहा था, सुनो। जरजान बगौर उसे देखकर मुखातिब हुआ। जी, 2 दिन पहले होने वाले रात वाले वाक़े के बाद जरजान उस पर मेहरबान ही था। ना तेज़दार जुमले, ना काटदार ताने। डैड तुम्हें यूनिवर्सिटी छोड़ भी दिया करेंगे और ले भी आएंगे। जब तक मैं ना आ जाऊं तुम यूनिवर्सिटी के अलावा कहीं भी बाहर नहीं जाओगी। वो हुक्म सादर करने लगा, क्योंकि जमील शेख अब जरजान को नहीं बल्कि अब गिने को नुकसान पहुंचा सकता था। सबा और वानिया के घर भी नहीं। वो हैरानगी से पूछने लगी, क्या सबा और वानिया का घर यूनिवर्सिटी में है? जरजान ने उसकी अकल पर मातम किया। नहीं, उसने जवाब देने के साथ नपी में सर हिलाया। मेरे ख्याल में मैंने सिर्फ यूनिवर्सिटी जाने की परमिशन दी है। अगर तुम्हारी किसी दोस्त का घर यूनिवर्सिटी में है तो तुम शौक से उसके घर जा सकती हो, मगर यूनिवर्सिटी से बाहर तुम कहीं भी नहीं जाओगी। गॉट इट? वो जोर देकर बोला। क्या सच में ये शख्स मेरी फिक्र करने लगा है? वो खुद से सवाल करने लगी और जवाब हाँ में मिला। दिल उस जवाब पर सरशार हुआ। कई हसीनों गुलरंग उसके चेहरे पर अपनी चाप छोड़ गए। जी समझ गई, वो सर झुका गई। दिल अजीबले पर धड़कने लगा। उसने कितने बंद बांधे थे हर उस रास्ते पर जो रास्ता नीली आंखों वाली शख्स के पास जाता था, मगर दिल हर बंद तोड़कर उन रास्तों का मुसाफिर बन चुका था। और आखिरी बात, मेरी चीज़ों से 10 कदम दूर रहना। अब गिने ने खफगी से जरजान को देखा और जरजान ने वसी आसमान को, क्योंकि वो उसके चेहरे पर आए हसीन रंगों को देखकर बेखुद हुआ था। उसकी कैफियत का अंदाज़ा अब गिने को ना हो।
اس لیے وہ آسمان کو تکنے لگا۔ عجیب بات تھی، وہ اس لڑکی کے لیے خود سے بھی زیادہ فکر مند تھا۔ اسے کبھی جمیل شیخ کے ارادوں کی پرواہ نہیں رہی، مگر آپ گینے کی وجہ سے اب اسے دڑکا لگا رہنے لگا تھا۔ وہ اپنی بدلتی کیفیت کو سمجھنے لگا تھا، مگر ماننے سے انکاری تھا۔ منائے اہم ہے فی الوقت، محبت پھر صحیح ہمدم۔ بوجھل دل کے ساتھ وہ پیرس پہنچا تھا۔ بولان میں اداس بیٹی تھی جب صبا کی مانی کی اس کنکار اس کی سماعتوں سے ٹکرائی۔ تم لوگ کب آئے؟ وہ خوشی سے دونوں کو گلے ملنے لگی۔ آئے نہیں، ان دونوں لوگوں کو ہم لائے ہیں، قندیل نے فخریہ کالر جاڑے۔ ویسے اب گینے تم نند کے معاملے میں بہت خوش قسمت ثابت ہوئی ہو۔ دیکھو قندیل تمہاری اداسی کو نوٹ کر کے انہیں گھسیٹ لائی، وانیہ نے برجستہ لہجے میں کہا۔ فکر مت کرے، آپ کو مجھ سے بھی زیادہ اچھی نند ملیں گی۔ ارے وانیہ کی ایک نہ دو نہ بلکہ چار چار نندیں ہیں، صبا نے لقمہ دیا۔ کیا واقعی میں؟ قندیل بے یقین تھی۔ ہاں، آئے ہماری قسمت، وانیہ نے منہ بسورا۔ لوگوں کی شادیاں ہو گئی، اشارہ اب گینے کی طرف، اور ہماری ایک چنی منی سی منگنی بھی ابھی تک نہیں ہو پائی۔ وانیہ کو پھر سے اپنی منگنی نہ ہونے والا واقعہ یاد آ گیا۔ وانی بس کرو، یہاں ہماری لیلا پریشان بیٹی ہے اور تم اپنے دکڑے لے بیٹھی ہو، صبا نے ٹوکا۔ او لیلا، تمہیں تو ہارٹ ایشو کی بہت یاد آ رہی ہوگی۔ وانیہ نے شرارت سے اب گینے کو دیکھا۔ ہاں نہیں، اب گینے بکلاہٹ کا شکار ہو گئی، جبکہ اس کے اس ہاں نہ والے جواب پر تینوں نے زندگی سے بھرپور کہا لگایا۔ کہیں میرے بھائی کا بھی یہ حال نہ ہو۔ قندیل کی بھی شرارتی رگ پڑ گئی۔ اب گینے نے اسے گور کر دیکھا۔ کیا سچ میں ابھی؟ وانیہ نے قندیل کا بھرپور ساتھ دیا۔ مجھے کیا پتا۔ اب گینے تینوں کی شرارت پر تپ گئی۔ ہم نے یک طرف محبت میں جلا دی کشتی، یار کی سمت سے نہ ہاں ہے نہ ہو ہے نہ یوں ہے۔ صبا خوبصورت انداز میں گنگنائی تو اب گینے اسے کچا چبا جانے کے لیے اس کے پیچھے بھاگی۔ شاویلے میں چاروں لڑکیوں کی کلکلاہٹ گونج رہی تھی۔ عائشہ چاروں کو لان میں کلکلاتا دیکھ کر ان کے اچھے نصیب کی دعا کرنے لگی، پر انہیں کیا خبر تھی ان کے اب گینے کے نصیب کو بہت پہلے نظر لگ چکی تھی۔ درجان تمہاری محنت کا نتیجہ ہے، یہ کنسرٹ بھی کامیاب رہا۔ درجان جو موبائل میں اب گینے کی تصویر بغور دیکھ رہا تھا، بوکھلا گیا۔ یہ سمندر والی تصویر تھی اور قندیل نے اسی دن درجان کو سینڈ کر دی تھی۔ دن میں وہ 10-12 دفعہ اس تصویر کو ضرور دیکھتا تھا، اور جب تصویر والے سامنے ہو تو اس معصوم کو اپنے کڑوے کسیلے جملوں سے مبرہ لفظوں کا تحفہ دیتا تھا۔ کیا ہوا میرا شعر؟ پروڈیوسر درجان کی اس حالت سے بہت لطف اندوز ہوا۔ کچھ نہیں، میں ایک ضروری کام کر لوں، وہ یہ کہتا ہوا کڑا ہو گیا۔ آخرکار تیسری کال اب گینے نے ریسیو کر لی۔ السلام علیکم۔ درجان کی ساری تکن اس سلامتی سے مٹ گئی۔ وعلیکم السلام، ڈیڈ کیسے ہے؟ اس نے زیاد شاہ کا حال احوال پوچھنے کے لیے تو فون نہیں کیا تھا، لیکن وہ براہ راست بھی تو نہیں پوچھ سکتا تھا۔ بابا بالکل ٹھیک ہے۔ اب گینے کو خوشی ہوئی درجان اسے اہمیت دینے لگا تھا، بھلے ہی وہ اہمیت کسی بھی نوعیت کی تھی، پر تھی تو اہمیت۔ اور عائشہ امی وہ ٹال مٹول کرنے لگا، وہ بھی ٹھیک ہے۔ اب گینے یہ کہہ کر خاموش ہو گئی۔ دوسری طرف بھی خاموشی تھی، خاموشی طویل اور بولتی خاموشی۔ درجان بنا دے کے بھی جانتا تھا وہ سر جھکائے کڑی ہوگی اور اس کے چہرے پر خوبصورت رنگ رقصہ ہوں گے۔ وہ خوبصورتی سے اس کے تصور میں آئی، بہت خاموشی سے اس کے من کے مندر میں بسیرا کر چکی تھی۔ وہ حیران ہوا، اسے اپنے من کی خبر نہ ہوئی، اور یہ من محبت کی وادیوں میں گم ہو گیا۔ یہ من اسے کن راستوں کا مسافر بنا چکا تھا۔ اس من نے چاہ کی تھی تو کی، اور اب اس کا من سرشار ہو چکا تھا، اور چپکے وہ میری عادت، میری محبت، میری دنیا ہو گئی۔ وہ دل فریبی سے مسکرایا۔ رات کے اس پہر پیرس کی خوبصورت روشنی اسے کہیں زیادہ اس کی آنکھیں روشن تھی۔ سردیوں کی بارش ہر طرف اپنی آمد کے نقش چھوڑ رہی تھی۔ زمین پر پہلی فوار کے ساتھ ہی مٹی کی سوندھی سوندھی خوشبو چاروں طرف پھیل گئی۔ سرسبز گھاس اور پھولوں پر چمکتے ننھے ننھے قطرے زمین کے حسن کو نکار رہے تھے۔ ہون کی رمجم دل و جان میں نئے رنگ عطا کر رہی تھی۔ اب گینے کو اندر تک خوبصورتی کا احساس ہونے لگا۔ وہ چبوترے کے پلر سے ٹیک لگائے کڑی تھی۔ عشق پہ چاہ کے سرخ پھول بارش کی وجہ سے نم ہو چکے تھے۔ اب گینے خوبصورتی کے اس منظر میں کونے لگی۔ سکون جو اس وقت رگوچا میں اتر رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ کا تخلیق کردہ ہر منظر انسان کو حیرانگی میں ڈال دیتا ہے۔ وہ بھی قدرت کی اس حسین شام کو حیرانگی سے دیکھ رہی تھی۔ ہاتھ میں پکڑا کافی کا کپ ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ کچھ فاصلے پر قندیل اور حیدر ہمیشہ کی طرح لڑنے میں مصروف تھے، جبکہ زرجان اپنے میوزک انسٹرومنٹ کے درمیان بیٹھا، سر اوپر کیے چبوترے کے درمیان لٹکے حسین جمر کو مسلسل ایک ہی زاویے میں تکے جا رہا تھا۔ زرجان، حیدر کھڑا ہوا اور زرجان کے ساتھ دوسری چیئر پر آ بیٹھا۔ زرجان شاہ زندہ ہو۔ دوسری طرف ہنوز خاموشی چھائی رہی۔ اوئے میرا سی مر تو نہیں گیا؟ حیدر نے اس کا کندھا ہلایا۔ اچھا ہے مر گیا، ویسے بھی تیری ایسی زندگی کا کیا فائدہ جس میں تو اپنے معصوم دوست پر ظلم و ستم ڈھاتا رہتا تھا۔ اللہ بخشے تجھے، ورنہ جیسے تیرے اعمال تھے مجھے نہیں لگتا تیری بخشش۔ اگر تمہاری بکواس بند نہ ہوئی
تو میرا تو پتہ نہیں، پر تم آج میرے ہاتھوں ضرور مر جاؤ گے۔ زرجان نے حیدر کو بات مکمل کرنے سے پہلے ٹوکا۔ او میری جان، تو زندہ ہے، چل اسی خوشی میں پیزا کھلا دے، موسم بھی حسین ہے، مزہ آئے گا، حیدر نے للچائے ہوئے انداز میں کہا۔ زہر نہ کھلا دوں تمہیں؟ زرجان نے حیدر کو گورا اور گٹار اٹھا لیا۔ دونوں کی نوک جھونک سے قندیل اور افغینیں لطف اندوز ہو رہی تھی۔ حیدر نے زرجان کا دوسرا گٹار اٹھا کر بے سری آواز کے تمام ریکارڈ توڑ ڈالے۔ اس کی پیار بھری نظریں قندیل پر مرکوز تھی۔ حیدر درانی، اتنی درد بھری آواز سن کر مجھے رونا آ گیا۔ قندیل نے اس کی بے سری آواز کا مذاق اڑایا۔ اوئے میرا سی، ایک گانا سنا دے۔ حیدر نے قندیل کو ایک اچھا چبا جانے والے انداز میں گورا، مگر وہ خاطر میں نہ لائی۔ مجبوراً حیدر نے اپنا رخ زرجان کی جانب کیا۔